अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो हमारे एक बहुत प्यारे भाई हैं समीर भाई मदीना मुनव्वरा से, उन्होंने मैसेज किया है कि यूट्यूब का चैनल कैसे बनाया जाता है। सो ये बेसिकली एक अलग प्लेलिस्ट होगी जो बेसिक यूज़र्स के लिए है। तो बहुत आसान प्रोसीजर है। जो ये देखना चाहते हैं वो कि यूट्यूब का चैनल कैसे बनाया जाता है, उनके लिए ये है। ये जो यूट्यूब का लोगो है, बस आप इस पे क्लिक कर दें। ये जो ऊपर नज़र आ रहा है, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे साइन इन का ऑप्शन नज़र आएगा। आप इस पे जब क्लिक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा मैं किस जीमेल अकाउंट से खोलूं। ये जो अगर आप पहली दफ़ा बना रहे हैं तो जो बिल्कुल बॉटम में है ऐड अकाउंट, इस पे आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पे वो ईमेल एड्रेस आपने लिख लेना है। मैंने अभी एक टेस्टिंग पर्पज़ के लिए एक ईमेल बनाया है तो वो मैं लिख रहा हूँ। तो ये मैंने टेस्टिंग पर्पज़ के लिए अभी एक ईमेल बनाया है चंद मिनट पहले। तो ये इधर मैं लिख रहा हूँ, आप इधर अपना जीमेल अकाउंट आप लिख देंगे। तो अच्छा जी, जब आप फिर उसके बाद आप क्रिएट अकाउंट जो नीचे है इस पे आपने कर दिया, नेक्स्ट पे सॉरी, और आपने उसके बाद पासवर्ड अपना लिख दें। तो जो भी आपका पासवर्ड है, ये मैं पहली दफ़ा इस ईमेल एड्रेस को यूट्यूब चैनल के लिए यूज़ कर रहा हूँ। तो ये आपने किया, नेक्स्ट किया, कहता है पासवर्ड ठीक नहीं है, मैं दोबारा डालता हूँ। मेरा ख़्याल है मैंने कोई एक आध अल्फ़ाबेट ऊपर नीचे कर दिया। तो अब वो मैंने डाला तो वो इसने एक्सेप्ट कर लिया। तो ये यूट्यूब खुल गया। अब मुझे कह रहा है कि मैंने साइन इन कर दिया है इस जीमेल अकाउंट को इस्तेमाल करते हुए। नीचे मैसेज भी आ गया। अब क्या करना है, चैनल तकरीबन बन गया है। बस इतनी सी बात थी, 2 मिनट लगे। लेकिन अच्छा, मैंने ये जो राइट पे ये यू जो लिखा हुआ है ना नीचे, यू, इस पे क्लिक किया। अभी अहमद नूर के नीचे क्रिएट अ चैनल लिखा हुआ है, इस पे क्लिक किया। हाँ, तो ये जो हैंडल के नीचे जो लिखा हुआ है ना, ये मेरे चैनल का बेसिकली नाम है। इसको मैं थोड़ा इजी बना देता हूँ, @अहमद नूर कर देता हूँ, ताकि अगर मैंने शेयर करना हो किसी से तो मुझे आसानी से सर्च तो कर सके ना। 2024, ठीक है जी। चैनल का नाम जो है वो अहमद नूर है और उसको कोई सर्च करेगा 2024 से, फिर क्रिएट चैनल पे आपने क्लिक कर देना है। तो आपका चैनल बन गया। पहले ये चैनल नहीं एग्जिस्ट करता था, अब ये चैनल जो है अब बन गया है। अब नीचे ये जो यू है, ए एमन का ए है फर्स्ट अल्फ़ाबेट और नीचे उसकी यू है, इस पे जब मैंने क्लिक किया दोबारा मैं अपनी पहली पेज पे आ गया, हिस्ट्री प्ले। आप योर वीडियोस पे क्लिक कर दें तो आप इधर आ गए। इधर आके आपने क्रिएट पे क्लिक कर देना है। तो क्रिएट पे क्लिक कर दें। आपकी मोबाइल में जितनी वीडियोस हैं, आपकी गैलरी में अगर आप यूज़ कर रहे हैं एंड्रॉयड आईफोन यूज़ कर रहे हैं तो आपके फ़ोटोज़ में या आपको उस फोल्डर में ले जाएगा। तो कोई इतना आसान सा प्रोसीजर है, जस्ट आपने क्रिएट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और इधर से आपने अपलोड अ वीडियो पे क्लिक कर देना है, अपलोड अ वीडियो, ठीक है। ये है अपलोड अ वीडियो। तो इस पे जैसे मैं क्लिक करूँगा ये मुझे उस ऑप्शन में ले जाएगा। बहुत आसान तरीका है, बेसिकली 2 मिनट का काम है, लेकिन मैं इसको 10 मिनट लगा के बता रहा हूँ क्योंकि आप ज़िंदगी में पहली दफ़ा अगर इसको कर रहे हैं तो थोड़ा सा। अच्छा, जैसे आपने अपलोड वीडियो पे क्लिक करेंगे तो अच्छा, इस पे भी क्लिक करना है। इस पे भी मैंने क्लिक नहीं किया। आपने दोबारा से प्रोसेस में बता रहा हूँ, आपने क्रिएट कंटेंट, उसके बाद अपलोड अ वीडियो पे आपने क्लिक कर देना है। तो आसान सा प्रोसीजर है। जैसे मैंने अपलोड अ वीडियो पे क्लिक किया, ये वीडियोस मेरे सामने आ जाएंगे। मैंने ये एक वीडियो पिक कर ली और फिर मैंने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो ये वही वीडियो है जो अभी मैंने आपके सामने बनाई थी। तो फिर उसके बाद ये मुझसे पूछ रहा है कि उसको वो वीडियो किसको नज़र आए।
تو ویزیبلٹی پبلک کا مطلب ہے سب اس کو دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اوپر ٹائٹل بھی ہے، ٹائٹل میں اس ویڈیو کا نام بھی لکھ دیتا ہوں، ٹائٹل میں لکھ دیتا ہوں ہاؤ ٹو کریٹ اے ویڈیو یوٹیوب چینل۔ یہ جو بھی ویڈیو جس بارے میں ہوگی وہ میں اس پہ لکھوں گا، تاکہ اگر کوئی اس کو سرچ کرنا چاہے تو وہ اس کو سرچ کر سکے۔ آسان سا طریقہ ہے، جسٹ آپ نے وہ لکھ دینا ہے، اور نیچے ڈسکرپشن میں آپ نے لکھ دینا ہے کہ اس ویڈیو میں نے بتایا کیا ہے۔ ابھی ہم ہیش ٹیگز اور وہ چیزیں کچھ نہیں دیکھیں گے، جسٹ آسان سی ایک دو لائنوں میں آپ نے بتا دیا کہ ان دس ویڈیو وی ول شو ٹو کریٹ اے یوٹیوب، ہاؤ ٹو کریٹ اے یوٹیوب چینل، تو ٹھیک ہے۔ اچھا، جو آپ کی آڈینس ہے وہ آپ نے سیٹ کرنی ہے۔ پرائیویٹ کا مطلب ہے صرف میں دیکھ سکتا ہوں، صرف میں دیکھ سکتا ہوں، کوئی بھی اس کو نہ ڈھونڈ سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے۔ تو اس کے اوپر ان لسٹڈ ہے، اگر میں ان لسٹڈ پہ کلک کروں گا تو پھر جس کے پاس اس ویڈیو کا لنک ہوگا صرف وہ دیکھ سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ میں ان لسٹڈ کر دوں اور اس ویڈیو کا لنک سمیر بھائی کو بھیج دوں تو صرف وہ اپنے فون میں دیکھ سکتے ہیں، باقی کوئی اور اس کو نہیں دیکھ سکتا۔ تو اور اگر سب سے اوپر جو پبلک ہے میں اس پہ کلک کر دوں تو پھر آپ سب دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی فار ناؤ میں اس کو پبلک کر دیتا ہوں، پبلک رکھ دیتا ہوں، جس نے دیکھنی ہو دیکھ لے اس ویڈیو کو۔ اور پھر اس کے بعد اوپر کا جو نیکسٹ ہے اس پہ میں کلک کر دوں گا۔ نیچے اچھا الاؤ ویڈیو اینڈ آڈیو ریمکسنگ وہ میں نے الاؤ کر دیا۔ پہ لوکیشن میں آپ نے کچھ بھی لکھ سکتے ہیں، سعودی عربیہ سے بھی لکھ سکتے ہیں، آپ دنیا کے کسی اور ملک کا لکھ سکتے ہیں، آپ انڈیا پاکستان کسی کا بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو اچھا، اس کے بعد لوکیشن ہے، پھر پلے لسٹ ہے، وہ بھی آپ چھوڑ دیں بھی۔ اچھا، الاؤ ویڈیو اینڈ آڈیو ریمکسنگ، ہاں یہ آپ الاؤ کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اوپر جو نیکسٹ ہے نا، کامنٹ آپ نیچے آن رکھیں آف کریں، آف کر دیں کوئی اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتا، آن کر دیں کر سکتا ہے۔ اوپر آپ نے جو رائٹ پہ نیکسٹ ہے اس پہ کلک کیا، آپ نے لکھا کہ نہیں یہ ویڈیو کڈس کے لیے نہیں ہے، نہیں تو وہ اسے کڈس کی یوٹیوب میں ڈال دے گا۔ تو وہ پھر آپ سے پوچھ رہا ہے کہ ایج ریسٹرکشن ہے بھائی کوئی 18 سال سے اوپر والی؟ آپ نے کہا نہیں ایسا کوئی ٹاپک میں ڈسکس نہیں کر رہا، یہ کوئی بھی کسی بھی ایج گروپ والا بندہ دیکھ سکتا ہے، نو ڈونٹ ریسٹرکٹ مائی ویڈیو ٹو ویورز۔ پھر آپ نے اپلوڈ پہ کلک کر دیا۔ اب یہ آپ کی ویڈیو اپلوڈ ہونا شروع ہو گئی ہے، بیک گراؤنڈ میں ہو رہی ہے۔ آپ اسی طرح جو نیچے یو ہے باٹم رائٹ پہ، جس اے کے نیچے، ایمن کے نیچے، تو اس پہ آپ کلک کریں گے، پھر آپ یور ویڈیوز میں آپ جائیں گے تو آپ کو دکھا یور ویڈیوز جو نظر آ رہا ہے درمیان میں، اس پہ آپ کلک کریں گے تو یہ بتا رہا ہے آپ کو کہ 3% ہو گئی ہے، 4% ہو گئی ہے۔ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے انٹرنیٹ سپیڈ پہ، آپ نے کتنی بڑی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، 1 منٹ کی ویڈیو ہے، 2 منٹ کی ہے، 10 منٹ کی ہے، 5 منٹ کی ہے، یہ 2-3 منٹ بھی لے سکتا ہے، 1-2 گھنٹے بھی لے سکتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی انٹرنیٹ سپیڈ اور آپ کی ویڈیو سائز پہ۔ اچھا، کچھ دیر بعد پھر میں نے جب دوبارہ یور ویڈیوز پہ کلک کیا تو وہ ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے۔ سو یہ سارا ایک پروسیس ہے۔ سو آج کے اس پروسیس کا ہم ہلکا سا ریکیپ کر لیتے ہیں جلدی سے۔ یہ سٹیپ بائی سٹیپ پروسیس ہے۔ میں نے آپ کو یہ نہیں سکھایا کہ آپ نے ویڈیو کیسے بنانی ہے، ویڈیو آپ کے فون میں پہلے سے پڑی ہوئی تھی، 2 منٹ، 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ، 6 منٹ، جتنے کی بھی ہے۔ سٹیپ 2 میں آپ نے جی میل اکاؤنٹ بنایا ہے اور یوٹیوب کی جو ایپ ہے وہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کی ہے، وہ میں ایزیوم کرتا ہوں آپ کے پاس ہے پہلے سے۔ اس کے بعد آپ نے یوٹیوب کا چینل کریٹ کیا ہے اپنی جی میل کی جو ای میل ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے۔ یوٹیوب کتنی دیر میں آپ کا چینل کریٹ کرتا ہے؟ بہت تھوڑی دیر میں، جتنی دیر میں آپ کی چائے کی پیالی بنتی ہے اس سے 10 گنا زیادہ جلدی یوٹیوب آپ کا چینل کریٹ کر لیتا ہے۔ اتنا فاسٹ پروسیس ہے، ہارڈلی 1 منٹ یا 2 منٹ لگتا ہے، لیکن ہم نے پورا 10 منٹ 12 منٹ لگا کے یہ ویڈیو بنائی ہے، صرف اس لیے کہ جو بھائی جہاں سے دیکھ رہے ہیں پہلی دفعہ اپنا چینل بنا رہے ہیں تو یہ پروسیس ان کو بہت آسان لفظوں میں آہستہ آہستہ کر کے بتایا جائے۔ اگر کسی بھائی کو سمجھ نہیں آیا تو کامنٹ سیکشن میں لکھ دیں،
10 دفعہ بھی آپ کے لیے ویڈیو بنانی پڑی، دوبارہ سے کرنی پڑی، کویسچنز کرنے پڑے، جواب دینے پڑے، تو اس سے میں تنگ نہیں ہوتا. آپ بار بار کیا کریں. ہاں بس آپ ٹائم دے دیا کریں کہ جب لگژری آف ٹائم ہو تو میں پھر اس میں آپ کو اس کے جوابات دیا کروں. اور باقی سمیر بھائی، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ کا کوئی کویسچن ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں بھی کر سکتے ہیں اور آپ میسیج بھی کر سکتے ہیں. اور آپ بہت اچھے پیارے سے بھائی ہیں، اور امید ہے آپ اپنا چینل بنائیں گے، پھر ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. اور انشاءاللہ العزیز اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. تو اللہ حافظ.